الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه تشريفًا وتحريمًا وتكريمًا مخبرًا وآمرًا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم وهو أصدق الصادقين سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وأيضا قال في مقام آخر من القرآن الحكيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى صدق الله مولانا العظيم وصادق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل صد احترام خازی زی احتشام بقیۃ السلف حامی سنت ماہی بدعت آیت من آیات اللہ خطیب اسلام قائد علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا مولوی مفتی صلاح الدین محمد ایوب صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ گورنمنٹ چیف قاضی برائے اہل سنت و جماعت صوبہ تامل ناڈو
علماء اسلام، عمائدین شہر، برادران اہل سنت، عزیزان ملت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا، اور ہمیں اس نبی کا امتی بنایا جس نبی سے افضل کوئی نبی نہیں ہے، اگر اس سے افضل ہے، اعلی ہے، برتر ہے تو اللہ اکبر ہی ہے۔ یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور الخمر، یا صاحب الجمال، عاشق رسول، عاشق رسول کہتے ہیں، اے حسن و جمال کے مالک آخا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم، ویا سید البشر، اے انسانیت کے سردار، تمام انسانوں کے آخا اور مولا، من وجهک المنیر لقد نور الخمر، یہ چاند میں جو روشنی دکھائی دے رہی ہے، یہ چاند میں جو نور دکھائی دے رہا ہے، یہ آپ کے چہرہ انور کا نور ہے۔ یہ آپ کے چہرہ انور کے جمال کا عکس ہے جو چاند میں دکھائی دے رہا ہے۔ آپ کا چہرہ نہ ہوتا تو چاند کہاں ہوتا، اور چاند کا جمال کا کہاں ہوتا، چاند میں روشنی کہاں ہوتی، چاند میں چاندنی کہاں ہوتی۔ یا صاحب الجمال ویا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور الخمر لا يمكن الثناء كما كان حقه، لا يمكن الثناء كما كان حقه، یا رسول اللہ آپ کی تعریف، آپ کی توصیف، آپ کی مدحت کا حق کوئی ادا نہیں کر سکتا، کوئی بندہ ادا نہیں کر سکتا، کوئی پیغمبر بھی آپ کی مدحت کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ کیوں کہ کوئی آپ حقیقت میں کیا ہیں جانتا ہی نہیں، آپ کی حقیقت سے کوئی واقف نہیں، کوئی مخلوق واقف نہیں۔ خود حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لم یعرفنی حقیقتا غیر ربی، میرے رب کے سوائے میری حقیقت کیا ہے کوئی جانتا ہی نہیں، حقیقت میں میں کیا ہوں، حقیقت میں میں کیا ہوں کوئی جانتا نہیں۔ تو بندگان خدا، لا یمکن الثناء، عاشق رسول کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کی تعریف کا حق ادا کرنا کسی کے بس کی بات نہیں، کسی مخلوق کے بس کی بات نہیں، آپ کے تمام پہلوؤں سے واقف کون ہے، آپ کو ہر زاویے سے کس نے دیکھا ہے، آپ کے ہر گوشہ حیات کو کس نے جانا ہے جاننے کے طریقے سے، آپ کی سیرت کی ابتدا کیا ہے اور انتہا کیا ہے کون جانتا ہے، آپ کی حقیقت کون جانتا ہے۔ لہذا مخلوق میں کوئی آپ کی حقیقت سے واقف نہیں، آپ کو جس طرح جاننا چاہیے جانتا نہیں، لہذا کوئی آپ کی تعریف کا حق بھی ادا نہیں کر سکتا۔ لا یمکن الثناء کما کان حقہ، سب تو آپ کی تعریف کرتے ہیں، ہر صغیر و کبیر آپ کی تعریف کرتا ہے، اکابر بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، اصاغر بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، ملائک بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، انسان بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، جنات بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، اولیاء بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، صحابہ بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، کروبین بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، انبیاء بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، سبھی آپ کی تعریف کرتے ہیں، لیکن آپ کی تعریف کا حق ادا کوئی مخلوق نہیں کر سکتی۔ آپ کی